بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ چونکہ آپ لوگ بار بار یہ سوال پوچھتے ہیں لوکیشن کے حوالے سے اوورسیز بلاک کی, تو یہ تھوڑا سا آپ کو میں گائیڈ کر دوں کہ اوورسیز کی بلاک کی لوکیشن کیسے پرائم ہے اور کیسے پروجیکٹ کے آغاز میں آ رہی ہے. یہ جی آپ کا جو ہمارا ناردرن ایوینیو ہے, یہ جو پیچھے سے گزرتا آ رہا ہے یہ ناردرن ایوینیو, یہاں آ کے جس وقت اس نے اوورسیز بلاک میں گھسنا ہے تو یہاں سے اس چوک سے اس نے یہ چلے جانا ہے ٹورڈز رنگ روڈ انٹرسیکشن جو کہ چکری روڈ پہ جا کے بن رہا ہے, یہ لکھا ہوا ہے. سملرلی اس اوورسیز بلاک کی اپنی ایک انٹرنس جو ہماری غالباً سکس یا سیونتھ انٹرنس ہے یا فورتھ انٹرنس ہے وہ یہاں پہ بنے گی اور یہاں سے یوں اس بلاک کے لیے اسپیشلی لینڈ کرے گی. اس سے اوورسیز ون اور اوورسیز کی ایکسٹینشن یا یہ کہہ لیں جو ہمارا واٹر والا ایریا واٹر چینل والا وہ بھی اس سارے اوورسیز سے کنیکٹ ہونا ہے, اور پلس یہاں پہ ہم ایک اوورسیز گولڈ انشاءاللہ جلدی کریں گے لانچ پرائم. جیسے ہم ہالی ووڈ کو پلاٹ نمبر وائز صرف لانچ کریں گے, فائل سسٹم نہیں ہوگا, اسی طرح فیوچر میں یہ اوورسیز گولڈ آئے گا جو صرف فلوٹنگ نمبر پہ سیل ہوگا, چونکہ اب ہم اپنی سیلنگ فلاسفی چینج کر رہے ہیں اور آہستہ آہستہ پلاٹ نمبرس پہ جا رہے ہیں, تو دس از واٹ وی سی ان فیوچر. تو یہاں پہ یہ جو چکری روڈ آپ دیکھ رہے ہیں یہ ایک سکس لین روڈ کنورٹ ہونے جا رہی ہے فرام رنگ روڈ ٹو چکری انٹرچین. تو یہ ایکسٹرنل ایکسیس بھی ہمارا سکس لین ہوگا, پھر ہمارا ایک انٹرنل اپنا ایکسیس ہوگا.